Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear students. This is me, Bilal Ahmad, and you were watching my YouTube channel All Pak Forces. स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में इंशाल्लाह हम इस्लामिक स्टडीज़ एमसीक्यूज़ के पार्ट नंबर 20 को डिस्कस करेंगे। तो आप लोगों ने वीडियो के साथ एंड तक जुड़े रहना है और वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं करना। So without wasting any time, let's start the video. हमारा फर्स्ट एमसीक्यूज़ है, हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा died at blank years age. हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की वफ़ात 1.5 साल की उम्र में हुई। So the correct option is option C, mean 65 years. यानी जब खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा 65 years की थी तब वो वफ़ात पा गई थी। फ्रेंड्स, हम थोड़ी सी बात करते हैं हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के ऊपर कि ये कौन थी। बेसिकली ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी थी और साथ साथ औरतों में जो सबसे पहले इस्लाम कबूल किया है वो भी थी हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। इनके वालिद का नाम था हुवैलिद इब्न असद, जो कुरैश के एक लीडर थे। अगर हम इनकी डेट ऑफ बर्थ की बात करें तो वो थी 555, और अगर हम इस तरह इनकी डेथ की बात करें तो वो 619 को हुई है। एक्सक्यूज नंबर 2 है हमारा, हु वॉज द लास्ट वाइफ ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी ज़ौजा मोहतरमा कौन थी। सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी, हज़रत मैमूना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। हज़रत मैमूना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का पूरा नाम था हज़रत मैमूना बिन्त अल हारिस, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 11th वाइफ थी। इनका ओरिजिनल नेम था बर्रा, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद में इसका नेम चेंज कर रहे मैमूना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रख दिया था। मैमूना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा 594 CE को मक्का में पैदा हुई है और जनवरी 671 में मक्का में वफ़ात पा गई थी। इनका जो रेस्टिंग प्लेस है वो है सारिफ हिजाज। एक्सक्यूज नंबर 3 है हमारा, हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बिलोंग टू द ट्राइब ऑफ। जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी थी हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, ये कौन से कबीले से ताल्लुक़ रखती थी। सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी, मीन बनु असद। एक्सक्यूज नंबर 4 है हमारा, द टोटल नंबर ऑफ पीपल माइग्रेटेड टू अबिसिनिया इन 613 AD। 613 में हबशा की तरफ हिजरत करने वालों की तादाद कितनी थी। सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी, मीन 15 पीपल। एक्सक्यूज नंबर 5 है हमारा, सेकंड माइग्रेशन टू हबशा टुक प्लेस इन। हबशा की तरफ दूसरी हिजरत देश में हुई। फ्रेंड्स, यहाँ से हमें एक बात का अंदाज़ा तो लग जाता है कि हबशा की तरफ मुसलमानों ने टोटल 2 हिजरत की है। एक हिजरत की थी 613 में, जो पहली हिजरत थी, और जो दूसरी हिजरत की है ये मुसलमानों ने 616 AD में की है। सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन डी। जिस तरह मैंने आपको पहले कहा, फर्स्ट जो हिजरत थी वो 1613 में हुई थी, उसमें आदमियों की तादाद थी 11 और औरतों की तादाद थी 4, और जो सेकंड हिजरत थी 616 AD में, इसमें आदमियों की तादाद थी 83 और वमेंस की तादाद थी 14। स्टूडेंट्स, आपको पीछे से कीड़ों की आवाज़ आ रही होगी तो उसके लिए मैं माजरत हुआ हूँ। इनका क्या करूँ, दवाई से भी ये नहीं मरते, और आजकल मौसम ऐसे कि बारिश हो रही है और जब गर्मियों में बारिश होते हैं तो ये कीड़े वगैरह निकलने लग जाते हैं। एक्सक्यूज नंबर 6 है हमारा, व्हाट वाज द टाइटल ऑफ हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का लक़ब क्या था। सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी, मीन सिद्दीक़ा। फ्रेंड्स, हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की ज़िंदगी के ऊपर। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के वालिद का नाम था अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा 613 या 614 को मक्का हिजाज में पैदा हुई है और जुलाई 678 को ये मक्का में वफ़ात पा गई थी।
یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تیسری اور سب سے جوان وائف تھی۔ ان کا ریسٹنگ پلیس ہے جنت البقیع۔ کیوز نمبر 7 ہے ہمارا The eldest daughter of our holy prophet صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم was۔ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے بڑی بیٹی کون تھی؟ So the correct option is option B mean حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا، جو 598 یا کچھ روایات کے مطابق 599 کو مکہ حجاز میں پیدا ہوئی ہے اور 629 کو ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی، اور یہ دفن ہے، مطلب ان کی جو ڈیتھ ہوئی ہے وہ ہوئی ہے مدینہ میں۔ اور اسٹوڈنٹس اگر اس طرح ہم حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ریسٹنگ پلیس کی بات کریں تو وہ ہے جنت البقیع۔ 8 ہے ہمارا نیم دا گرینڈ سن آف ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم who accompanied him in breaking the idols of خانہ کعبہ۔ خانہ کعبہ کے بت توڑنے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے کا نام بتائے۔ So the correct option is option C mean حضرت علی بن عبد العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ Excuse number 9 ہے ہمارا Who was the first woman to lead the Islamic Army؟ اسلامی فوج کی قیادت کرنے والی پہلی خاتون کون تھی؟ So the correct option is option C mean حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے ینگسٹ اور تیسری وائف تھی۔ Excuse number 10 ہے ہمارا Name the wife of the holy prophet محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم who was the daughter of عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیوی کا نام بتائے جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی تھی۔ So the correct option is option B mean حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 605 میں پیدا ہوئی ہے اور 665 میں یہ وفات پا گئی تھی۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چوتھی وائف تھی۔ ان کا ریسٹنگ پلیس ہے البقیع سیمیٹری، اور ان کی جو پہلی شادی ہوئی تھی وہ ہوئی تھی حنیاس سے، لیکن 624 میں ان کا ڈائیورس ہو گیا تھا، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے ساتھ شادی کر لی تھی۔ کیوز نمبر 11 ہے ہمارا وچ ام المؤمنین ڈائڈ ایٹ لاسٹ؟ کون سی ام المؤمنین آخر میں فوت ہوئی؟ So the correct option is option B mean حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اسٹوڈنٹس حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں مشہور ہے کہ 580 یا بعض بکس کے مطابق 596 کو پیدا ہوئی ہے، اور ان کی وفات کی جو ڈیٹ ہے وہ ہے 680 یا 683 مدینہ میں۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 6th وائف تھی، یعنی ہم کہہ سکتے ہیں چھٹی وائف تھی۔ ان کی فیملی تھی بنو مخزوم شادی سے پہلے۔ کیوز نمبر 12 ہے ہمارا حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈائڈ ایٹ وکٹری ڈے آف بیٹل بلینک شی واز دا وائف آف حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اسٹوڈنٹس اس MCQs کا مطلب یہ ہے کہ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون سے جنگ کے فتح کے دن وفات پا گئی تھی جو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی تھی۔ So the correct option is option A mean جنگ بدر۔ اسٹوڈنٹس حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیکنڈ ایلڈر بیٹی تھی، جو 601 میں پیدا ہوئی ہے اور 624 کو ان کی وفات ہو گئی تھی۔ یہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی تھی، اور یہ جنت البقیع میں دفن ہے۔ نمبر 13 ہے ہمارا غزوہ ابوا از آلسو نون ایز۔ غزوہ ابوا کو دوسرے کس نام سے جانا جاتا ہے؟ So the correct option is option A مین ودان۔ غزوہ ابوا یا غزوہ ودان دونوں ایک ہی چیزیں ہیں۔ 12 رجب 30 دسمبر 623 کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 70 سولجرز کا ایک قافلہ تیار کیا، اور یہ جو جگہ ہے ودان، یہ مدینہ میں ایک جگہ کا نام ہے، اس کی طرف روانہ ہوئے۔
لیکن وہاں پر جو قریش کا قافلہ تھا وہ غائب ہو گیا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہاں ایک دوسرے قبیلے کے ساتھ جس کا نام تھا بنو دمرود، ان کے ساتھ ایک فرینڈشپ معاہدہ کیا۔ 14 ہے ہمارا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم made his second journey to Syria at the age of blank years۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1.5 سال کی عمر میں شام کا دوسرا سفر کیا تھا۔ So the correct option is option C, mean 24 years۔ فرینڈس، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سائریہ کی طرف دو سفر کیے ہیں، ایک جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم 12 ایئر کے تھے اور ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب 24 ایئرس کے ہوئے، اور ایک جو سفر ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن کی طرف کیا ہے۔ نمبر 15 ہے ہمارا، آفٹر حرب فجر پروفیٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ٹوک پارٹ ان۔ حرب فجر کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ڈیش میں حصہ لیا۔ So the correct option is option B, mean خلاف الفضول۔ تو فرینڈس، یہ تھے آج کے ہمارے اسلامک اسٹڈیز کے MCQs۔ امید کرتا ہوں آپ کو تمام MCQs کی سمجھ آ گئی ہوگی، اور اگر پھر بھی آپ لوگوں کو کوئی کنفیوژن ہو، کوئی ڈاؤٹ ہو، تو آپ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہو۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، مجھے اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔